बीवी खूबसूरत थी और शोहर काला था। बीवी बोली, हम दोनों जनती हैं। शोहर, वो कैसे? बीवी, तुम मुझे देखकर शुक्र अदा करते हो और मैं तुम्हें देखकर तौबा करती रहती हूँ। एक सरदार शादी के बाद दूसरे मुल्क चला गया। 5 साल बाद वापस आया तो घर में दाखिल होते ही 3 बच्चे पापा पापा कहते हुए आए। सरदार ने पूछा, ये क्या है? सरदारनी बोली, आपने हमारे लिए इतना कुछ किया तो क्या मैं आपके लिए इतना भी नहीं कर सकती? बीवी खावंद से, आज मेरे बदन में आग लगा दें। खावंद ने पेट्रोल फेंककर आग लगा दी। नतीजा, जज्बात का इजहार खुले लफ्जों में किया करें। बस में एक आदमी अपने 9 बच्चों के साथ जा रहा था। बच्चे बहुत शोर कर रहे थे। इतने में एक बुजुर्ग अपनी लाठी से ठक ठक कर रहे थे। बच्चों का बाप बोला, हजरत, आप अपनी लाठी के आगे रबड़ चढ़ा लें तो ये शोर नहीं करेगी। बुजुर्ग बोला, अगर ये काम तूने किया होता तो इतना शोर ना होता। पठान अपने दोस्त से, यार जब मेरे बच्चे दुनिया में आएंगे तो मैं एक को कराची और एक को इस्लामाबाद छोड़ आऊंगा। दोस्त, वो क्यों? पठान, क्योंकि कल टीवी पर बता रहे थे कि बच्चों में वक्फा जरूरी है। दामाद शादी के बाद पहली बार ससुराल आया तो गांव देखने निकला। गांव के एक लड़के से पूछा, यहाँ कोई एंजॉय करने वाली चीज नहीं है? गांव का लड़का बोला, नहीं, एक थी, वो भी आप ले गए। एक पठान को बुखार हो गया तो पठान फैसलाबादी डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर चेकअप करने के बाद दवाई लिखने लगा तो पठान बोला, डॉक्टर साहब, कोई कौड़ी दवाई ना लिख देना। फैसलाबादी डॉक्टर बोला, ते फिर मामा तेन 2 किलो जलेबियां लिख देवा। एक साहब की बीवी फौत हो गई। एक खातून उनसे मिलने आई और बोली, मैं आपकी बीवी की बहुत करीबी सहेली हूँ, क्या मुझे उसकी कोई निशानी मिल सकती है? मर्द ने आंसू भरी आंखें ऊपर उठाकर कहा, मुझसे काम चल जाएगा। लड़का, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता, घर वाले मना कर रहे हैं। लड़की, तुम्हारे घर में कौन कौन है? लड़का, एक बीवी और 2 बच्चे। एक आदमी कपड़े धो रहा था। अचानक पड़ोसन आ गई और पूछने लगी, भाई साहब, क्या कर रहे हो? आदमी ने कहा, बीवी के कपड़े धो रहा हूँ। पड़ोसन बोली, मेरे भी धो दो, कितने पैसे लोगे? आदमी बोला, पैसों की कोई बात नहीं, जो बीवी देती है वही तुम भी दे दिया करो। वो मेरे पास से गुजरी तो मैंने उसके कदमों की खाक चूम ली। वो पगली घर जाकर मेरी अम्मी से बोली, मासी, तेरा बेटा मिट्टी खाता है। बीवी, सुना है कि जन्नत में शोहर को बीवी के साथ नहीं रहने देंगे। शोहर, सही सुना है तुमने। बीवी, ऐसा क्यों? शोहर, पगली, इसीलिए तो उसे जन्नत कहते हैं। पठान की बीवी शादी की पहली रात ही बेहोश हो गई। जब अस्पताल ले गए तो डॉक्टर ने बेहोश होने की वजह पूछी तो पठान बोला, शादी से पहले उसके अब्बू ने मुझे कहा था कि मेरी बेटी से कभी फर्क ना करना। मैं निस्वार मुंह में रख रहा था तो इसे भी रख दी। हम जबान का बड़ा पक्का है। पप्पू दोस्तों की महफिल से उठकर रात काफी देर घर गया। दूसरे दिन दोस्तों ने पूछा, रात को भाभी ने कुछ कहा तो नहीं? पप्पू ने शर्मिंदा होकर जवाब दिया, नहीं, कुछ नहीं, ये सामने के 2 दांत तो मैं कई दिनों से निकलवाना चाहता था। डॉक्टर, आपके 3 दांत कैसे टूट गए? मरीज, जी वो मेरी बीवी ने कड़क रोटी बनाई थी। डॉक्टर, तो खाने से इनकार कर देते। मरीज, जी जी, वही तो किया था। 2 लड़कियां एक साथ नंगी नहा रही थी। एक ने पूछा, तेरे नीचे बाल क्यों नहीं हैं? दूसरी लड़की हंसी और बोली, पगली, जिस रोड पर ट्रैफिक ज्यादा चलती हो उस पर घास नहीं उगती। एक सरदारनी लड़की एक सरदार की दुकान पर गई और कहा, लिप्टन दी चाह है? सरदार शर्माते हुए बोला, मैनू ते नहीं, अगर तुहानू है ते आ लिपट जा।
ایک امریکن عورت اپنے مکان کی دوسری منزل کی کھڑکی صاف کر رہی تھی۔ اچانک اس کا پاؤں پھسلا اور وہ نیچے کوڑے کی ڈرم میں آ گری اور وہیں پھنس گئی۔ اتنے میں ادھر سے دو پاکستانیوں کا گزر ہوا تو اسے دیکھ کر ایک نے دوسرے سے کہا، یار یہ امریکی لوگ بھی کتنے فضول خرچ ہیں، کوڑے میں کتنی اچھی اچھی چیزیں پھینک دیتے ہیں۔ دکاندار، کیوں پریشان ہو؟ سردار، دیکھیں میرے موبائل میں نیٹ ورک نہیں آ رہا۔ دکاندار، سر یہ خراب موسم کی وجہ سے ہوا ہے۔ سردار، یہ لو 5 روپے اور نیا موسم ڈال دو۔ پٹھان کی شادی ہوئی۔ وہ شادی کی پہلی رات بیوی سے دور جا کر بیٹھ گیا۔ بیوی نے پوچھا، جی کیا ہوا؟ پٹھان، ہم نے قسم کھائی تھی کہ ہم شادی کے بعد کوئی غلط کام نہیں کرے گا۔ ڈاکٹر ایک آدمی سے، بھائی تمہاری صحت بہت خراب ہے، سگریٹ نوشی چھوڑ دو۔ آدمی بولا، ڈاکٹر صاحب یہ نہیں ہو سکتا۔ ڈاکٹر بولا، لیکن کیوں؟ آدمی بولا، سگریٹ تو میں چھوڑ دوں گا لیکن نوشی نہیں، کیونکہ نوشی میری بیوی ہے۔ ایک سردار کے دوست نے سردار سے پوچھا، آملیٹ کسے کہتے ہیں؟ سردار نے اسے بتایا کہ آملیٹ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک جو آم دیر سے پکتا ہے اس کو آملیٹ کہتے ہیں، اور دوسرا جب آم کو لیٹ کر کھایا جائے تو اسے بھی آملیٹ کہتے ہیں۔ امریکہ کے ایئرپورٹ پر سیکیورٹی گارڈ نے مجھے روکا اور کہا کہ پاکستانی ہونے کا کوئی ثبوت دو۔ میں نے جوس پی کر خالی ڈبے کا پٹاخہ مار دیا۔ ایک نوکرانی کو صفائی کرتے ہوئے استعمال شدہ کونڈم ملا۔ اس نے مالکن سے پوچھا، یہ کیا ہے؟ مالکن نے جواب میں پوچھا، تم لوگ رومانس نہیں کرتے؟ نوکرانی بولی، باجی کرتے تو ہیں مگر اتنا نہیں کرتے کہ ان کی کھال ہی اتر جائے۔ کمرے میں کافی دیر سے خاموشی تھی۔ ہم دونوں چپ بیٹھے تھے، کوئی شور شرابہ نہیں تھا کہ اچانک بیگم نے میرے سر پر بیلن مارا۔ میرا سر گھوم گیا۔ میں نے سٹ پٹا کر کہا، اب میں نے کیا غلطی کر دی؟ بیوی جھٹ سے بولی، تو مہینہ غلطی نہ کریں تو میں انتظار ہی کر دی رواں۔ ایک بہت موٹی عورت سائیکل پر سوار تھی اور یہ گانا گا رہی تھی کہ دیکھا ہے پہلی بار ساجن کی آنکھوں میں پیار۔ راستے میں ایک بچہ بہت زور سے ہنس رہا تھا۔ عورت نے غصے میں پوچھا کہ کیوں ہنستے ہو؟ بچے نے جواب دیا، دیکھا ہے پہلی بار سائیکل پر ہاتھی سوار۔ ٹرین سے ایک سواری نے ٹویٹ کر کے شکایت بھیجی کہ ٹوائلٹ میں لوٹے کی چین کی لمبائی اتنی اور بڑھا دیں کہ وہ منزل مقصود تک پہنچ سکے۔ ریلوے کی طرف سے رپلائی آیا، لوٹا چین سے بندھا ہے، آپ نہیں، منزل مقصود تھوڑی آگے کھسکا لیں۔ بیٹا، پاپا میں نے کل ایک خواب دیکھا کہ میرا ایک پیر زمین پر تھا اور دوسرا آسمان پر تھا۔ باپ، اس طرح کے خواب مت دیکھا کر بیٹا، کسی دن اپنی شلوار پھاڑ بیٹھے گا۔ ٹیچر، انسان وہ ہے جو دوسروں کے کام آئے۔ بچہ، میڈم امتحان میں تو نہ آپ انسان بنتی ہیں اور نہ آپ ہمیں انسان بننے دیتی ہیں۔ استاد شاگرد سے، سوچ کر بتاؤ، اگر میں تمہارے والد کو 500 دوں جبکہ انہیں 200 کی ضرورت ہے تو وہ مجھے کتنے روپے واپس کریں گے؟ شاگرد، 1 روپیہ بھی نہیں سر۔ استاد غصے سے، تم حساب نہیں جانتے؟ شاگرد، سر آپ میرے والد کو نہیں جانتے۔ سردار اپنے دوست سے، ہم نے کل ایزی لوڈ والے کو بیوقوف بنایا۔ دوست، ارے یار وہ کیسے؟ سردار، ہم نے کل اس سے 50 روپے کا ایزی لوڈ کروایا مگر نمبر غلط لکھوا دیا۔ دوست، دھر فٹے منہ تیری عقل مندی تھے۔ ایک چوہا شراب کے گلاس میں ڈوب رہا تھا، وہاں سے بلی گزر رہی تھی۔ چوہا بولا، مجھے باہر نکال دو، چاہے بعد میں مجھے کھا لینا۔ بلی نے گلاس گرا دیا اور چوہا نکل کر دوڑ گیا۔ بلی بولی، تم نے جھوٹ بولا، دھوکہ دیا مجھے، تم اپنے وعدے سے بھاگ رہے ہو۔ چوہے نے مسکراتے ہوئے کہا، جانے من میں اس وقت نشے میں تھا۔
ایک پٹھان جہاز میں بیٹھا تو پٹھان نے پائلٹ کے کانوں پر ہیڈ فون لگے دیکھے تو جا کر پائلٹ سے لڑنا شروع ہو گیا اور بولا ٹکٹوں کے پیسے ہم سب نے دیے اور گانے تو کلہ ہی سنا جا رہا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔